قربانی کی جاتی ہے بقرہ عید کے دن کیا ہوتا ہے قربانی کی جاتی ہے آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ دس ذی والے دن سب سے زیادہ اللہ پاک کو صرف قربانی کرنا پسند یعنی اللہ کے راستے میں اللہ کی رضا کے لیے قربانی کرنا یہ اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے یعنی اس دن کوئی عمل ایسا نہیں ہے کہ جو اس سے زیادہ فضیلت والا ہو سوائے قربانی کے یہ قربانی کس طرح شروع ہوئی یہ قربانی کس طرح شروع ہوئی تو آج سے کئی ہزار سال پہلے جس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام اس دنیا کے اندر موجود تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اوپر اللہ پاک نے مختلف طریقوں سے آزمائشیں بھیجی اللہ پاک نے مختلف طریقوں سے آزمائشیں بھیجی کبھی کسی طریقے سے کبھی کسی طریقے سے کبھی مکے کو چھوڑنا پڑا کبھی شام کو چھوڑنا پڑا کبھی نمرود کے سامنے نمرود نے آگ میں ڈالا کبھی کیا کبھی کیا مختلف طریقوں سے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر آزمائشیں آتی چلی گئیں اور حضرت ابراہیم علیہ السلام ان آزمائشوں میں پورے اترتے چلے گئے یہاں تک کہ ایک رات سو رہے تھے آرام کر رہے تھے خواب کے اندر اللہ پاک نے خواب کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ دکھایا کہ وہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں حضرت اسماعیل علیہ السلام جو کہ ابھی چھوٹے سے ہیں بارہ سال کے بچے ہیں بالکل چھوٹے سے ہیں اتنی زیادہ عمر بھی نہیں ہے کیا ارشاد فرمایا کہ میں اپنے بیٹے کو خواب کے اندر کیا کر رہا ہوں اللہ کی رضا کے لیے اللہ کے لیے قربان کر رہا ہوں ذبح کر رہا ہوں جیسے ہی کھڑے ہوئے اب نبیوں کا خواب چونکہ ان کے لیے وہی کی طرح ہوتا ہے گویا کہ ان کے خواب کو وہ اپنے خواب کو دلیل سمجھتے ہیں کہ یہ خواب جو آیا ہے اللہ کے حکم سے آیا ہے یہ خواب جو آیا اللہ کے حکم سے آیا ہے گویا کہ میں اب اس کو پورا کروں گا تو جیسے ہی کھڑے ہوئے اپنے بیٹے کو بلایا اسماعیل علیہ السلام کو بلایا اور معلوم کیا کہ اے بیٹا مجھے خواب کے اندر یہ یہ دکھا ہے مجھے خواب کے اندر اسی طرح دکھا ہے آپ کی کیا رائے ہے آپ کیا کہتے ہیں وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام جو بھی چھوٹے سے بچے ہیں ان کا جواب اللہ پاک نے قرآن کریم میں نقل کر دیا کیا کیا جواب دیا فرمانے لگے قال یا عبت فعل ما تؤمر قال یا ابال مات عمر ستنی من اللہ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اے ابا جان یا فعل ما تو عمر اے ابا جان آپ وہ کریں جس کا حکم اللہ پاک نے آپ کو خواب میں دیا ہے قالا یا ابت فعل ما تو عمر جہاں تک میری بات ہے ستجدنی دینی ان شاء اللہ ان عنقریب مجھے آپ صبر کرنے والوں میں سے پاؤ گے آپ وہ کریں جس کا حکم اللہ تعالیٰ نے آپ کو خواب کی شکل میں دیا ہے اور جہاں تک میری بات ہے تو مجھے آپ صبر کرنے والوں میں سے پاؤ گے مجھے روتا ہوا نہیں دیکھو گے مجھے چلاتا ہوا نہیں دیکھو گے مجھے چیخو پکار کرتا ہوا نہیں دیکھو گے مجھے واہ واہ کرتا ہوا نہیں دیکھو گے مجھے نوحا کرتا ہوا نہیں دیکھو گے مجھے تڑپتا ہوا نہیں دیکھو گے مجھے کیا کرتا ہوا دیکھو گے صبر کرتا ہوا دیکھو گے میں صبر کرنے والوں میں سے ہوں گا آپ وہ کریں جس کا حکم اللہ نے آپ کو دیا ہے میں تو صبر والوں میں سے ہوں اور کیا ہیں انشاءاللہ انشاءاللہ من انشاءاللہ من الصابرین میں سبر والوں میں والوں سے رہوں گا تو جیسے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے لادلے بیٹے جو کہ چھیاسی سال کی عمر میں ملے تھے کتنی سال کی عمر میں ملے تھے چھاسی سال کی عمر میں ملے تھے چھاسی سال کے بعد اللہ پاک نے اولاد دی تھی اور وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام تھا تو سوچیں اتنے بوڑھے ہو چکے ہیں اس کے بعد اولاد ملی ہے اس کا بھی حکم آئیے کہ ہمارے راستے میں قربان کرو کیا ہو رہا ہے آزمائش ہو رہی ہے امتحان ہو رہے اللہ پاک قربانی مانگتے ضرور ہیں لیکن لیتے نہیں ہیں مانگتے ضرور ہیں آزماتے ہیں دیکھتے ہیں یہ ہی کیا کرتا ہے آزماتے ہیں دیکھتے ہیں ہر بندے کو آزماتے ہیں تو اپنے بیٹے کا جب جواب سنا تو اپنے بیٹے کو لے کر مینا کی طرف جا رہے ہیں کہاں جا رہے ہیں مینا ایک پہاڑ ہے مینا کی طرف جا رہے ہیں ایک میدان ہے چٹیل میدان ہے وہاں جا رہے ہیں اونچائی پر گئے وہاں پر جیسے ہی جانے لگے شیطان انسان کے روپ میں آ گیا شیتان انسان کے روپ میں آگیا وہ تو نہیں چاہتا کہ کوئی بھی اللہ کا بندہ اللہ کی نظر میں محبوب بن جائے اس کا مقرب بن جائے اس سے دوستی ہو جائے اور ابراہیم تو پہلے ہی خلیل اللہ ہے ابراہیم تو پہلے ہی اللہ کے دوست ہیں آ بھٹکانے کے لیے دھوکہ دینے کے لیے جیسے آدم علیہ السلام کو آیا تھا جیسے دیگر نبیوں کے پاس آتا تھا اس کا تو کام ہی یہی ہے کہ کسی طریقے سے میں ان کو یہاں سے دل کے اندر وین و گمان ڈال دوں دل کے اندر وسوسے ڈال دوں تاکہ یہ اس کام سے پیچھے ہٹ جائیں فوراً ورغلانے کے لیے اور ان کے دل و دماغ کے اندر وزوزے ڈالنے کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے آیا سب سے پہلے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے سامنے آیا اور آ کر کہنے لگا کہ یہ کیسے تیرے والد ہیں تجھے لے کر جا رہے ہیں تجھے ذبح کرنے جا رہے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا یہ شیطان ہے فوراً سامنے کنکریاں پڑی ہوئی تھی اٹھا کر اس کو ماری وہ فوراں کنکریاں پڑی ہوئی تھی وہ فوراں اٹھا کے ماری کتنی کنکریاں ماری سات کنکریاں ماری کتنی ماری سات کنکریاں ماری کہ یہ شیطان ہے اللہ سے دور کرنے کے لیے آ رہا ہے میرا اللہ مجھے حکم دے رہا ہے اور یہ مجھے ورغلا رہا ہے اور یہ مجھے وسوسے میں ڈال رہا ہے وہ وہاں سے کنکریاں اٹھا کر اس کے ساتھ پتھر مارے یعنی سات کنکریاں ماری اس کے بعد وہ زمین کے اندر دھس گیا وہ شیطان زمین کے اندر دھس گیا حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام آگے گئے لیکن زمین نے اس شیطان کو چھوڑ دیا وہ واپسی زمین سے باہر نکل گیا آگے گئے آگے گئے تو دوبارہ کسی اور شکل میں آ گیا دوبارہ کسی اور شکل میں آ گیا پھر دوبارہ سے جو ہے نا دل کے اندر وسوسے ڈالنے لگا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دوبارہ سے کنکریاں اٹھائیں اور سات کنکریاں دوبارہ اس کو ماری پھر وہ زمین کے اندر دھس گیا پھر آگے نکلے پھر آگے گئے تو دوبارہ سے وہ زمین نے اس کو چھوڑ دیا دوبارہ وہ کسی اور شکل میں آ گیا دوبارہ سے ورغرانے لگا اس کے بعد تیسری بار حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہاں سے کنگریہ اٹھائیں اور اس شیطان کو ماری اس کے بعد وہ بالکل ہی بھاگ گیا آج بھی جو لوگ حج کرتے ہیں وہاں پر تین مرتبہ یہ کنگریاں ماری جاتی ہیں یہ کون سی جگہ ہے یہ وہی جگہ ہے کہ جہاں پر شیطان نے آ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ورغلانے کی کوشش کی تھی وہ اس میں ڈالنے کی کوشش کی تھی تو یہ شیطان اس طریقے سے وہاں سے بھاگ گیا حضرت ابراہیم علیہ السلام پھر اس جگہ پر پہنچے جہاں پر اللہ کے راستے میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنا مقصود تھا وہاں پر ایک چٹان ہے اس چٹان کے اوپر لٹانے لگے جیسے ہی لٹانے لگے تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ اے ابا جان میرا جو منہ ہے نا وہ آسمان کی طرف نہ کریں چونکہ اگر آسمان کی طرف ہوگا تو آپ میرا چہرہ دیکھ کر چھری نہیں چلا پاؤ گے جب آپ میرا چہرہ دیکھو گے تو آپ چھری نہیں چلا پاؤ گے آپ ایک باپ ہو ہو سکتا ہے آپ کے دل میں رحم آ جائے ہو سکتا ہے آپ کے دل میں رحم آ جائے کہ میں اپنے بیٹے کے ساتھ یہ کیا کر رہا ہوں آپ ایسا کریں مجھے الٹا کر دیں میرے چہرے کو زمین کی طرف کر دیں اور میری گردن پر چھری چلائیں کہاں پر چھری چلائیں یہ پیچھے گردن پر چھری کرائیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایسے ہی کیا اپنے بیٹے کی گردن زمین کی طرف کی زمین کی طرف کرنے کے بعد وہ چھری وہ جو تیز دھار تھی جس کے اندر وہ یہاں پر گردن پر چلانا شروع کی جیسے ہی گردن پر چلانا شروع کی اب وہ چل تو ہے لیکن کاٹ رہی نہیں رہی وہ چل تو ہے لیکن کاٹ نہیں رہی ایک بار چلائی کاٹا نہیں دوسری بار چلایا کاٹا نہیں تیسری بار چلایا کاٹا نہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو غصہ آ گیا اور فوراً چھری کو یوں پھینک کے مارا کہ تو چلتی کیوں نہیں ساتھ میں ایک بڑا سا پتھر پڑا ہوا تھا جیسے ہی وہ چھری پتھر پر لگی پتھر کے بھی دو ٹکڑے ہو گئے پتھر کے دو ٹکڑے ہو گئے چونکہ اس کے اندر دھار اتنی تیز تھی اور ایک نبی کے اندر چالیس مردوں کی طاقت ہوتی ہے ایک نبی میں کتنی طاقت ہوتی ہے چالیس آدمیوں کی طاقت ہوتی ہے اب آپ ذرا سوچیں کتنی طاقت سے وہ چھری چلا رہے تھے لیکن اللہ کا حکم نہیں تھا کیا نہیں تھا اللہ کا حکم نہیں تھا ورنہ ایک چھوٹا سا بچہ بھی چھری چلائے تو چل جاتی ہے چل جاتی نہیں چل جاتی ایک چھوٹا سا بچہ بھی چلائے ایک عام عام آدمی بھی چلائے تو چھری تو اپنا کام کرتی ہے وہ تو نبی ہیں اور اللہ کے دوست ہیں خلیل ہیں چالیس مردوں کی طاقت موجود ہے چھری بھی تیز ہے لیکن چل نہیں رہی کاٹ نہیں رہی پتہ چلا اللہ کا حکم نہیں تھا چونکہ ہر چیز اللہ کے حکم کی محتاج ہے چھری چلنے میں اللہ کے حکم کی محتاج ہے چھری کاٹنے میں اللہ کے حکم کی محتاج ہے ہر چیز اللہ کے حکم کی محتاج ہے تو جیسے ہی ابراہیم علیہ السلام نے وہ چھری پھینک کر ماری جبرائیل علیہ السلام آگئے اور آگر فرمانے لگے قَالَ صَدَّقْتَ الرُّعِيَا اللہ پاک ارشاد رہے کہ اے ابراہیم واقعی آپ نے اپنا خواب سچ کر دکھایا واقعی آپ نے اپنا خواب سچ کر دکھایا ہم تو آپ کو آزما رہے تھے ہم تو آپ کو آزما رہے تھے فلما اسلم وط الحالجبین تم دونوں کامیاب ہو گئے تم دونوں اپنے امتحان میں پاس ہو گئے اس کے بعد اللہ پاک نے آسمان کے اوپر سے ایک مینڈا ایک مینڈا جس کو ہم دمبا بولتے ہیں وہ اللہ پاک نے آسمان سے بھیجا ایک دمبا آسمان سے نیچے زمین پر اترا اور اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ اے ابراہیم آپ اپنے اس بیٹے کے بدلے اس دمبے کی قربانی کرو اس دمبے کی قربانی کرو تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کے بدلے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بدلے اس دمبے کی قربانی کی وہ دن اور آج کا دن اللہ پاک کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ ادا یہ امتحان یہ کارنامہ اتنا پسند آیا فرمایا کہ قیامت تک کے لیے جو بھی میرا ماننے والا ہوگا جو بھی مسلمان ہوگا آج کے دن یہ قربانی کرے گا آج کے دن وہ یہ قربانی کرے گا یہ قربانی کرنا مجھے سب سے زیادہ پسند ہے عید والے دن عید والے دن سب سے زیادہ پسند اللہ پاک کو قربانی کرنا ہے تو یہ قربانی اس طریقے سے اللہ پاک کے حکم سے جاری ہوئی اس طریقے سے آج بھی ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت پر عمل کرتے ہیں اور قیامت تک یہ سنت چلتی رہی گی درس قرآن درس حدیث اسلحی بیانات مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں